وہاں نسب نہیں چلتا، وہاں غلامی یا رسول چلتی ہے. ابو لہب کوئی نسب میں کمی ہے؟ قریشی، عرب، ہاشمی، چاچا. اللہ نے کہا تبت جدا ابی لہب وتب، بلال حبشی ابن حبشی، غلام ابن غلام. اور میرے نبی نے فرمایا بلال جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری اونٹنی کی رسی بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو پکڑ کے میرے ساتھ چلے گا.